www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina astafa خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم آج ہمیں عرض تو کچھ اور کرنا تھا رمضان کے سلسلے میں لیکن ظہر میں ہمارے ساتھی نے گش کا اعلان کیا آج یہاں دعوت کی محنت کے سلسلے میں کام کا دن ہے تو پھر ذہن میں یہ آیا کہ جب اتنی محنت کر کے گش کیا ہے تو اسی کے سلسلے کی دعوت کے بارے میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی جائیں عام طور پر اعلان ہوتا ہے کہ بھائی دین ہماری زندگی میں کیسے آ جائے اس کے سلسلے کی ایک محنت جو ہر مسلمان کو مطلوب ہے درکار ہے اکثر یہ غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ بھئی فلان لوگ تبلیغ والے ہیں حالانکہ ہر مسلمان عام دینی باتوں کا تبلیغ کرنے والا ہے نبوت کا سلسلہ ختم ہوا لیکن تارے نبوت ابھی باقی اللہ نے عام اعلان فرمایا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس ہمیں تو اپنوں کو غیروں کو پورے عالم کو دعوت دینی تو دین زندگیوں میں کیسے آ جائے کتابوں میں تو بہت دین ہے کتابیں بھری پڑی ہیں آدمی پڑھنا چاہے تو زندگیاں ختم ہو جائے گی لیکن پوری نہیں کر پائے گا کتابیں اتنی کتابیں
لیکن اصل چیز دین کا کتابوں سے نکل کر زندگیوں میں آ جانا ہے. دین عمل کا نام ہے, پریکٹس کا نام ہے. صرف لفاظی اور باتوں کا نام نہیں. 24 گھنٹے کی ہماری زندگی دین کے تابع ہو, اور اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کے مطابق ہماری زندگی چل رہی ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محنت مکہ مکرمہ سے شروع فرمائی, مدینہ تک پھیلائی, اور پھر ایک وقت آیا کہ پورے عالم کے بڑے بڑے سلاطین اور بادشاہوں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوتی خطوط لکھے. آپ عالمی پیغمبر ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, ہم نے آپ کو پورے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عملی قرآن ہے. قرآن کریم میں جو کہا گیا ہے حضور نے زندگی میں اس کو عملی بنایا ہے. قرآن کریم میں قال ہے اور سرکار کی زندگی میں حال ہے. آیات کو عملی شکل میں دیکھنا ہو تو سرکار کی زندگی دیکھو, اور سرکار کی زندگی کو آیات میں ڈھلتے ہوئے دیکھنا ہے تو قرآن دیکھو. ہر آیت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین عمل ہے, اور آپ نے عمل کی دعوت دی ہے, پہلے ایمان لاؤ بعد میں عمل کرو. سب سے قیمتی نعمت ایمان ہے, ایمان کے بغیر اعمال بیکار ہے. تو سب سے پہلے ایمان کی دعوت دی, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگو لا الہ الا اللہ کہہ لو, ایمان میں داخل ہو جاؤ. کامیاب ہو جاؤ گے. جس کامیابی کی تمہیں تلاش ہے وہ کامیابی اللہ نے دین میں رکھی ہے. چھوٹی سی ایک مثال دیتا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان نہیں لائے تھے, اس وقت کوئی نہیں جانتا تھا, لیکن جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے, پورے عالم نے جانا اور سرکار کی خدمت میں رہے, پہلے ایمان قبول کیا, مجاہدہ کیا, بھوکے رہے, پیاسے رہے, دین کے لیے قربانی دینی پڑتی. کئی کئی دن کے فاقے کیے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, لیکن دین کے ذریعے سے اور دین پر عمل کرنے کے ذریعے سے دنیا میں کوئی کنگال نہیں ہوا, مالدار ہوا ہے. اللہ نے اسے دنیا بھی دی ہے, اس نے آخرت بھی دی. ایک دن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر بنائے گئے. ناک کی ریزی صاف کرنے کے لیے جیب سے ایک قیمتی کپڑے کا ٹکڑا نکالا, اسے کتان کہتے ہیں,
یہ کپڑا اتنا قیمتی کہ بادشاہ بھی جو ہے بڑی قیمت دے کر اس کو خریدتے تھے اور پہنتے تھے. وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ناک صاف کرنے کا کپڑا بنا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے تعجب کے ساتھ کہ دامن مصطفیٰ تھامنے کے بعد اللہ تعالی نے کیا کیا عطا فرمایا, دنیا بھی عطا فرمائی, آخرت بھی عطا فرمائی, اپنی رضا بھی عطا فرمائی اور سب کچھ عطا فرمایا. دین پر عمل کرنے سے آدمی بھکاری نہیں بنتا, مالدار بن جاتا ہے. تو کوئی یوں سوچے کہ میں نکل جاؤں گا تو میرے گھر کا کیا ہوگا, ہم پیٹ میں تھے تو گھر کا کیا ہو رہا تھا. ایک صاحب تھے, وہ ان کی ایک بیوی تھی, ان کے بچے تھے. اب بیوی جب بھی کچھ بولتی ہے تو شوہر کہتا تنے ہم جانی پڑے, تارے نہیں بولانا, تنے کا ہم جانی پڑے. وہ برسوں تک بیچاری سنتی رہی, جب بھی کوئی رائے دیتی ہے تو بس یہی کہتے ہیں کہ تنے ہم جانی پڑے, تجھے سمجھ میں کچھ نہیں آتا, تیلے نہیں بولنے کا. ایک دن بیوی غصے میں آ گئی تو اس نے کہا کہ سمجھ نہیں پڑتی تھی جب یہ پانچ بچے پیدا کیے تھے, یہ بچے یوں ہی پیدا ہو گئے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ نکلیں گے تو ہمارا روزی کا کیا ہوگا, رزق کا وعدہ تو اللہ نے کیا, یہ تو ہم خالی ہاتھ پیر مارتے ہیں. بیل گاڑے کے نیچے کتا چلتا ہے تو سمجھتا ہے کہ میں بیل گاڑا چلا رہا ہوں. اللہ نے قرآن کریم میں وعدہ دیا, اللہ کے وعدے پہ بھروسہ رکھو. اللہ فرماتے ہیں وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. دنیا میں جو بھی سانس لینے والا, رہنے والا جاندار مخلوق اللہ نے پیدا کی, اس کی روزی کا انتظام اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے. علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ نے عجیب واقعہ اس کے سلسلے میں ذکر کیا ہے, لیکن میں موضوع سے ہٹنا نہیں چاہتا. تو دین زندگیوں میں آ جائے یہ اصل ہے. کتابیں بھری پڑی, بخاری شریف 30 پاروں کے اندر لکھی گئی اور تقریباً 100 شروحات ہیں بخاری شریف کے, اور حواشی بے شمار ہیں, اور اب تک بخاری کی شروحات لکھی جا رہی. قرآن کریم کے بے شمار تراجم اور تفاسیر ہیں اور ابھی لکھے جا رہے ہیں, اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے. لیکن یہ ہماری زندگیوں میں کیسے آئے؟ صحابہ کرام کا کمال یہ تھا کہ ادھر سرکار سے سنتے تھے, ادھر زندگی کے اندر اس کو عملی بنا لیتے, لیٹ نہیں کرتے. ہم کو کوئی ایک چیز کہہ دی جاتی ہے تو بار بار ریمائنڈ کرنا پڑتا ہے اس کے بارے میں, ریمائنڈ کرتے ہیں ریمائنڈ کرتے ہیں تو بھی وہ چیز جو ہے, جیسے نماز. بچپن سے ہم نمازوں کی تلقین علماء سے سن رہے ہیں, لیکن ابھی 20% طبقہ مسجد میں, 80% طبقہ باہر. ہم مسجد فل ہو جاتی ہے تو سمجھتے ہیں کہ سب نمازی ہو گئے, نہیں, ابھی 80% پہ محنت کرنی ہے.
کچھ میں زلزلہ آیا تو وہاں راحت کیمپ لگے. جب راحت کیمپ لگے تو اس کے اندر الگ الگ لوگ الگ الگ کام کر رہے تھے, تو ہمارے دعوت کے ساتھی دعوت کا کام کر رہے تھے, یہ بھی ایک کام کرنے کا ہے. دنیا لوٹی اور اجڑ گئی اور ختم ہو گئی تو کیوں؟ اس بنا پر کہ دین اجڑ گیا تو دنیا بھی اجڑ گئی. جیسے ہمارے اعمال آسمان پہ جائیں گے ویسے آسمان سے فیصلے زمین پر اتریں گے. وہاں ایک بڑے میاں سے ملاقات کی ساتھیوں نے اور بڑی منت سماجت کر کے ان کو مسجد میں لائے. لانے کے بعد ان کو وضو کرایا, دو رکعت پڑھائی, دعا کروائی, توبہ کروائی. ان سے پوچھا کہ چچا جان آپ کے تو مسجد بالکل سامنے ہے, آتے جاتے ہیں یہاں سے تو آپ نماز پڑھتے ہوں گے. اس نے جواب دیا 28 سال کے بعد مسجد اندر سے دیکھی میں. 28 سال سے مسجد کے باہر کی دیواریں دیکھ رہا تھا, لیکن آج تم نے محنت کر کے مجھے مسجد کے اندر داخل کیا ہے. ہمیں غم ہونا چاہیے, ہمیں فکر ہونا چاہیے. ہم نمازی ہو گئے تو ہم بے فکر ہو جاتے ہیں. ہمیں فکر کرنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. جب سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ سب کو جنت میں لے جانے کی محنت بھی کر رہی ہیں. اللہ نے جنت کو بہت وسیع بنایا, اس بنا پر جنت میں ہر ایک انسان کا داخلہ ہو جائے اس کی محنت کرنا ہے. اور اس کے لیے انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا کہ صرف پیٹ پر محنت کرنے والے, آخرت پہ محنت کرنے والے اور اللہ کے دین کے لیے محنت کرنے والے اور زندگیوں میں سرکار اور زندگیوں میں اللہ کے احکام کو لانے والے بھائی. اب صحابہ کرام کیسا عمل کرتے تھے زندگی کے اندر, میں آپ کے سامنے ایک ایگزامپل رکھ کر انشاءاللہ بات ختم کروں. آیت کریمہ اتری, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. نیکی کی منزلوں کو پا نہ سکو گے یہاں تک کہ اپنی محبوب چیزوں میں سے کچھ اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر دو. اس آیت میں بڑی نزاکت ہے. نیکی کی منزل یعنی جنتوں کو پانا, نیکی کرتے کرتے آدمی کہاں پہنچے گا؟ جنت میں پہنچے, بشرطے کہ وہ نیکی اللہ کے یہاں قبول ہو جائے. تو نیکی کے ذریعے سے جنت کمانا, لیکن نیکیوں میں بڑی نیکی یہ ہے کہ اپنے پیارے مال میں سے کچھ اللہ کے راستے میں خرچ. زندگی پیاری ہے تو زندگی کا کچھ وقت اللہ کے دین کے لیے دینا ہے, اور مال ہے ہمارے پاس تو مال اللہ کے راستے میں کچھ دینا, پیارا مال, وہ مال جو جمع کر کے امید کی ہے کہ میں مالدار کہلاؤں گا, اس میں سے تھوڑی نوٹیں نکال کر اللہ کے راستے میں دے. آیت تو اترنے کو اتر گئی. اب صحابہ کرام نے عمل کیسے کیا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس بہترین باندی تھی, کئی ہزار اشرفیوں کی باندی اور قیمتی باندی, اور وہ بہت پسند کرتے تھے اس باندی کو آزاد کر دیا. فرما آیت پر عمل کرتا ہوں, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. دیکھو ادھر آیت اتنی, ادھر عمل ہے.
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بہترین گھوڑا تھا اللہ کے راستے کی محنت کے لیے رکھا تھا گاڑی خریدے تو نیت کر لو کہ اللہ کے راستے میں لگائیں گے گاڑی کو ہم بھی چلیں گے اللہ کے راستے میں اس کو بھی چلائیں گے دنیا کے لیے تو چلتی ہی چلتی اللہ کے دین کے لیے چلنے والی کوئی چیز آ جائے کام کی بن جائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ گھوڑا اللہ کے راستے میں دے دیا ایک بندے کو ایک صحابی ہیں حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی یہ انصاری صحابہ کرام میں مالدار جیسے کہ مہاجر صحابہ کرام میں حضرت عثمان غنی مالدار ہیں اللہ نے مال بھی دیا ہے اور مال کے ساتھ جو ہے دل بھی دیا ہے لَيْسَ الْغِنَى غِنَى الْمَالِ وَلَاكِنْ غِنَى غِنَى النَّفْسِ مال کا مالدار مالدار نہیں دل کا مالدار مالدار ہے جس کے دل میں مال کی الفت و محبت نہ ہو جب ضرورت پیش آئے اللہ کے راستے کے لیے دے اللہ کے دین کے لیے لگائے اللہ کے بندوں کو دے ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرے فرض زکات کے علاوہ بھی دیتا رہے دیتا رہے دیتا رہے اور دینے والے کے پاس کبھی کمی نہیں ہو جو دیتا رہتا ہے تو اللہ کا خزانہ بہت وسیع ہے وہ بھی بندے کو دیتا رہتا ہے آج تک زکات دینے والے غریب نہیں ہوئے حج کرنے والے غریب نہیں ہوئے تو اللہ کے راستے میں دینے والے بھی غریب نہیں ہوئے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بہت پراپرٹی تھی اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جب آدمی غریب ہوتا ہے تو دل اس کا بہت سخی ہوتا ہے کہ میرے پاس ہوتا ہی ہوں میں یوں دے دوں میں یوں دے دوں جب جیب میں پیسے آ جاتے ہیں تو دل چھوٹا بن جاتا ہے پھر جمع کرنے پر لگ جاتا ہے خرچ کرنا ہو تو پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ایسا خرچ کرو کہ سرکار نے دعا فرمائی ہاتھ اٹھا کر کہ عثمان آج کے بعد پیسے خرچ نہ کریں اعمال جو ایکسٹرا کرتے ہیں نہ کریں تب بھی جنت میں ایک اعلیٰ مقام حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے طے ہے وہ مال جس سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے اللہ کا حق بھی ادا ہو بندوں کا حق بھی ادا اور اللہ کی رضا نصیب ہو جائے یہ مال بڑا قیمتی ہے مال بیکار چیز نہیں ہے مال کام کی چیز ہے ایک ایک پائی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے یہاں سوال ہونا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم لتسألن یومئذ عن النعیم پھر قیامت کے دن ضرور بھی ضرور نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا مال کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا جان کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا اور مفسرین فرماتے ہیں قرآن کریم کے بارے میں سوال کیا جائے گا اور رسول جیسی نعمت تمہارے پاس آئی تھی تم نے ان کی احکام پر اور ان کے بتلائے ہوئے طریقوں پر کیا عمل کیا یہ بھی پوچھا جائے گا رسول اللہ اور کتاب اللہ دونوں بڑی نعمتیں اور دونوں کے بارے میں سوال ہوگا ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آیت سنی تو وہ اپنے باغیچے میں تھے باغیچے کا نام بیروحہ بیروحہ کہیے یا بیروحہ کہیے یا بیرحا کہیے سب صحیح ہے حافظ الدنیا ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں لکھا کہ اس کے اندر جتنی لغات ہیں وہ سب صحیح ہیں سب بول سکتے ہیں ان کے پاس بہترین باغ تھا اور یہ باغ ان کو بہت عزیز تھا کیونکہ یہ باغ کے اندر کچھ خوبیاں تھیں کچھ کمالات تھیں کوئی مال انسان کو بہت پسند ہوتا ہے کوئی مکان انسان کو بہت پسند ہوتا ہے کوئی جائیداد اپنی بڑی پسند ہوتی ہے کہ جائیداد تو بہت ہے لیکن یہ مجھے پسند ہے یہ مجھے پسند ہے
دنیا کی جائیدادیں دنیا میں رہ جائے گی دوست، ختم ہو جائیں گے، ہم چلے جائیں گے، جنازے نکل جائیں گے۔ بمبئی گئے میرے والد صاحب، جاتے نہیں تھے، سفر نہیں کرتے تھے، لیکن ایک مرتبہ تلوجا کا سفر کیا، پنویل کا سفر کیا، یہ کوکن کا علاقہ، 18 گھنٹے وضو رکھا، با وضو ہے 18 گھنٹے۔ وہاں کسی نے بہترین بنگلہ بنایا تھا، تو دعوت دی کہ دعا فرمائیں، آپ آئیں دعا فرمائیں، اور بنگلے کا نام بھی تجویز کریں۔ تو گئے، جا کر کے دعا بھی کی۔ اب انہوں نے نام کی فرمائی کہ حضرت نام رکھیے اس بنگلے کا، تو میرے والد صاحب نے اس کا نام رکھا عارضی منزل۔ عارضی منزل کے معنی ٹیمپرری ہاؤس، چند دنوں کے لیے آدمی یہاں ہے، اس کے بعد اس کو جانا ہے، یہاں سے نکلنا ہے، مکان رہ جائے گا، اور مکان سے جنازہ، انسان وہ مکان جو بنا چکا اس کا نکل جائے گا، مکان یہیں رہ جائے گا، لے کے ساتھ نہیں جائے گا۔ باغیچے میں بیٹھے تھے حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، آیت کریمہ کان سے ٹکرائی۔ کتنی آیات ہمارے کان سے ٹکراتی اور کتنا ہم سنتے، اللہ کرے کہ ہم عمل کرنے والے بن جائے، باتیں بہت ہو گئی الحمدللہ۔ یہ بیرہا باغ مسجد نبوی کے قبلہ رخ میں تھا، جو مکان مسجد کے قریب ہوتا ہے مسلمان اس کو پسند کرتا، اس بنا پر کہ اگر مکان قریب ہوگا مسجد کے تو بچوں کو اور خود کو مسجد والا ماحول ملے گا۔ اذانوں کے الحمدللہ، اب تو یہاں نظام ایسا ہے کہ ہر گھر میں اذان کی آواز گونجتی، بہت بڑا اچھا نظام ہے، اور گھر میں خواتین فوراً نماز کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ ہمارے اور دوسرے علاقوں کے اندر ایسا سسٹم نہیں، مہنگا پڑتا ہے یا حکومت اجازت نہیں دیتی ہوگی، کچھ علاقوں میں ابھی ہمارے یہاں بھی یہ سسٹم آیا ہے کہ مسجد سے ہونے والی باتیں جو ہے گھر پہنچتی ہیں، یہ اب آ گیا ہے ہمارے یہاں بھی کچھ علاقوں میں، چھوٹے بڑے شہروں میں نہیں آیا اور چھوٹے گاؤں میں آیا، اور برابر جو ہے وہ 24 گھنٹے جو ہے دین کی باتیں گھر کی خواتین ماں بہنیں بھی سنتی ہیں اور فائدہ اٹھاتی ہیں، اور ماں بہنوں میں اللہ تعالیٰ نے عمل کا جذبہ مردوں سے زیادہ رکھا ہے، معاف کرنا آپ کو برا لگتا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر عمل کا جذبہ بہت رکھا ہے۔ ابو طلحہ کا باغ ایک تو اس طرح قیمتی تھا کہ مسجد نبوی شریف اور اس کے قبلہ رخ میں ہے وہ باغ، ایک بات۔ نمبر دو، یہ باغ کا پانی بڑا شیرین یعنی میٹھا ہے، شیرین ذرا ڈیفیکلٹ لفظ ہوگا آپ کے لیے، شیرین کے معنی سویٹ۔ تو ہمارے ایک استاد تھے بیچارے، ان کو جو ہے نیچے اتر کر اردو بولنے کی عادت ہی نہیں تھی، وہ اعلیٰ درجے کی اردو بولتے تھے، گاؤں میں چلے گئے، گاؤں والوں نے پہلے سے انتظام کیا تھا، راندر سے آئے ہیں تو آئس کریم کھاتے ہوں گے، ان کو آئس کریم سے بڑا لگاؤ، پورے عالم کی آئس کریم کھاؤ، راندر کی آئس کریم کھاؤ، بالکل الگ ہے۔ تو انہوں نے آئس کریم بھی منگوا کے تیار رکھی تھی، جیسے ہی بیان ختم ہوا تو حضرت کو پیش کر، گاؤں والے لوگ تھے، سیدھے سادے لوگ بیچارے، حضرت نے جیسے ہی پیالہ ہاتھ میں آیا تو یوں فرمایا کہ یہ زمانہ طالب علمی ہی سے ان اشیاء سے میں سخت متنفر رہا ہوں۔ گاؤں والوں نے کہا ہم نے قبر دی، تم نے بہت پسند ہے اٹلے جی منگاوی لیجیے۔ پھر بعد میں کسی نے سمجھایا کہ متنفر کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پسند نہیں۔ وہ ترکیسر میں حضرت قاری صاحب آئے تھے تو دوڑا لڑکا اور کہا حضرت کیا خدمت کروں آپ کی، تو کہا بس وہ تشتری سامنے سے لے آؤ۔ گیا اس زمانے میں جو ہے وہ لوہے کی وہ کوئلے والی استری ہوتی تھی، وہ اٹھا کے لے آئے کہ استری لے آئے، بھائی تشتری مانگیے پلیٹ کو کہتے ہیں، استری نہیں مانگی۔
تو پانی ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ کا نہایت شیرین، نہایت میٹھا، کھجوریں نہایت عمدہ، تو کتنا قیمتی باغ، پانی بھی ہو کھجوریں بھی ہو. اور سب بات چھوڑو، لکھا کہ اس باغ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تھے اور ٹھنڈا پانی نوش جہاں فرماتے. تو کتنا قیمتی، جہاں قدم مصطفیٰ آ جائے تو کیا بات ہے، سرکار کے قدم ہائے مبارک جس جگہ پر پہنچے اس جگہ کا ویلیو کتنا بڑھ جاتا ہے. www.attableek.com تیری معراج کے تو لوح و قلم تک پہنچا اور میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. دوڑ کر آئے اور آ کر ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آیت اتری ہے، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. اللہ کے رسول، میں چاہتا ہوں کہ یہ باغ اللہ کے راستے میں دے دو، یہ مجھے بہت عزیز ہے. اوہو اتنا قیمتی باغ، آیت دیکھو، ادھر آیت آئی ادھر عمل آیا. میں صرف یہی بتانا چاہتا تھا کہ صحابہ کرام کا عالم یہ تھا کہ ادھر آیات اترتی تھی ادھر زندگیوں میں عمل آتا تھا. آج اگر ہماری زندگیوں میں ایسا ہو جائے کہ ادھر قرآن سنے ادھر زندگی میں عمل آ جائے، ہمارے بیڑے پار ہو جائیں. اور اسی محنت کے لیے دعوت کا کام حضرت مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ نے چلایا ہے کہ چل پھر کر زندگی میں دین آ جائے. چھ نمبر کوئی دین نہیں ہے، لیکن دین کا خلاصہ ہے یا احساس ہے، اور پھر اس کو پھیلائیں گے تو تمام شعبے دین کے کھلتے جائیں گے. پھر بعد میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا کہ اپنے ہاتھ سے یہ باغ کے حصے کرو اور حصے کر کے اپنے قریبی رشتہ داروں کو دو تاکہ وہ بھی خوش ہو جائیں، اور دو ثواب تم کو ملے، ایک تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا ثواب، دوسرا رشتہ داروں کی دل جوئی کرنے کا ثواب، دو ثواب تم کو مل جائیں. اس پر بھی حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی ہو گئے. عرض یہ کیا کہ اعلان ہوتا ہے ہمارے دعوت کے کام میں کہ دین زندگیوں میں کیسے آ جائے. ادھر قرآن کریم میں آیات آتی تھیں، ادھر صحابہ کرام کی زندگی میں عمل آتا تھا. اللہ تعالیٰ صحابہ کرام سے راضی ہو گئے، وہ اللہ تعالیٰ سے راضی ہو گئے، اور دین دنیا دونوں اللہ تعالیٰ نے بنا دی. اب ہمت کر کے یہ بتاؤ کون اس کام کے لیے تیار ہے. آ جائیے، گھبرانے کی ضرورت نہیں، بیٹھے آرام سے، ابھی دو چار اعلانات بھی کرنا ہے، فکر نہ فرمائیں. خوشی کا سودا ہے، زبردستی کا معاملہ نہیں ہے. نیت فرما لیں کہ ہمیں اللہ کے راستے میں نکلنا ہے. کیا تقاضے ہیں حضرت ہمارے سامنے؟ رمضان میں نکلنے کا اجر بڑھ جاتا ہے، ستے گنا ہر عمل کا اجر بڑھتا ہے، تو رمضان میں اللہ کے راستے میں نکلنے کا اجر بھی بہت بڑھ جاتا ہے. فرمائیے، تین دن کے لیے تو ہے ہی، چالیس دن کے لیے کون تیار ہے؟ انشاءاللہ چالیس دن جائیں گے. حضرت انہوں نے اعلان کیا تھا، جی بیٹھے تشریف رکھیں، اللہ قبول فرمائے. کیا کہا؟ چالیس دن جائیں گے اللہ کے راستے میں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اور ہمت کر کے بتائیں، پیچھے بھی ساتھی بیٹھے ہیں، وہ اس شیشے کے پیچھے بھی لوگ بیٹھے ہیں، نوجوان بیٹھے ہیں، اللہ کے راستے میں نکلیں، زندگی بناؤ، محنت کرو، اپنی جوانی اللہ کے راستے میں لگاؤ. کون تیار ہے بھائی؟ سب تیار ہیں انشاءاللہ، نیت کرتے ہیں، ارادے کرتے ہیں انشاءاللہ. دو ساتھیوں کے نام آئے، میں نے تو انڈیا میں بہت سنا تھا یہاں والوں کا نام، کہ اتنا لکھواتے ہیں کہ قلمیں کم پڑ جاتی. بولا بھائی، ہمت کر کے بتاؤ کوئی ہے؟ رمضان کے اندر سودا کرنے والا، اللہ کے راستے میں چلنے والا، بھائی سب چلیں گے انشاءاللہ، ارادے کرتے ہیں. جیسے ہی موقع ملتا نہیں، موقع نکالنا پڑتا ہے، تو نکالیں گے انشاءاللہ موقع،
اور اللہ کے راستے میں چلیں گے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے باقی جو مقامی کام ہے اس میں شامل ہوتے رہیں اور جو کام بتایا گیا ہے روز مرہ کے وہ بھی کرتے رہیں اور جو تعلیم کے لیے کہا گیا ہے تعلیم میں بھی برابر شامل ہوتے رہیں اور گھر کے اندر بھی جو ہے تعلیم کا نظام بنائیں اور فضا بنائیں اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی توفیق عطا فرمائے اب بات تو ختم ہو گئی البتہ سب سے پہلے اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ ان دو بزرگوں نے حضرت مولانا عبد الرؤف صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور حضرت مولانا محمد موٹا صاحب دامت برکاتہم جو بہترین قرآن شریف سنا رہے ہیں یہ دونوں حضرات نے کسی گزشتہ کی حاضری پر حکم دیا تھا کہ کچھ دن یہاں لگانا ہے تو اللہ کے فضل سے 3 دن لگ گئے ان کے حکم پر 3 دن کی سعادت حاصل ہوئی آپ کی خدمت میں حاضر رہ سکا تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں ان حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں نمبر 2 مہمان تو آ جاتا ہے لیکن اس کو سنبھالنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے ہیوی ہو جاتا ہے کام اس میں جو ہے کارنامہ انجام دیا ہمارے حاجی ابراہیم منصور صاحب اور ان کے صاحبزادگان نے اپنے گھر میں ٹھہرایا شہری کھلائی کھانا کھلایا اور رکھا اپنے یہاں رات دن تو ان کی جو قربانیاں ہیں اس کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا انہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے تیسرے نمبر پر یہ حضرات نے تو حکم دیا تھا لیکن ذمہ دار حضرات اگر رد کر دیتے تو ظاہری بات ہے کہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا تھا لیکن الحمدللہ یہ ذمہ دار حضرات کا شکریہ کہ انہوں نے جو ہے موقع دیا یہ بہت پرانا اشارہ حضرت مولانا ابراہیم وریاوا صاحب نے جب میں انڈیا میں تھا تو میں نے فون کیا کہ بھئی اس طرح سے ہے تو انہوں نے گفتگو فرمائی اور یہ بات کنفرم ہوئی کہ انشاءاللہ 3 دن جو ہے یہاں حضرت کی مسجد میں ہماری حاضری رہے گی تو ذمہ دار حضرات کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ تمام حضرات نے بیٹھ کر سنا گھر میں مال بہنوں نے سنا اللہ تعالیٰ جو اچھی باتیں سنی گئی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے اور ان باتوں کو اپنے فضل سے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے شرف قبولیت سے مالا مال فرمائے فیض اجمیری ٹرسٹ کے لیے رفیق بھائی اور دوسرے احباب نے جو ہے کل سٹول لگایا اگرچہ یہ میرے انڈیا میں نہیں تھا اور نہ میں یہ پسند کرتا ہوں تو اللہ تعالیٰ چلاتے ہیں نظام چلتا رہتا ہے پھر بھی ان حضرات نے محترم قاسم پٹیل صاحب نے یوسف بھام صاحب نے اور دوسرے بہت سے حضرات نے جنہوں نے بھی اس میں شرکت کی اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور جو حضرات رات اور دن عطیات دے رہے ہیں آنے والے حضرات اور سفرا کو اللہ تعالیٰ ان کو بہترین بدلے عطا فرمائے ان کی مال میں برکتیں عطا فرمائے ہماری مسجد کا ایکسٹینشن کا کام چل رہا ہے اور اس ایکسٹینشن کے کام میں بھی الحمدللہ بڑھ چڑھ کر آپ حضرات حصہ لے رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات کے دینے کو قبول فرمائے اور یہ کام بعافیت اللہ تعالیٰ تکمیل پذیر فرمائے اور ہر قسم کی رکاوٹوں کو دور فرمائے اسی پر آج کی بات کو اس وقت جو ہے آخری بیان اس سفر میں تھا وہ ختم ہو رہا ہے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ عمل کرنے والا بنا دے قبول فرمائے اور جن حضرات نے نام لکھوائے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نکلنے کی سعادت سے بھی بہرور فرمائے اور اس راہ کی جو برکات ہیں وہ عطا فرمائے اور عنایت فرمائے مسجدوں کو اللہ تعالیٰ آباد رکھے تمام گھروں کو اللہ تعالیٰ جو دین پر چل رہے ہیں محنت کر رہے ہیں ایمان والوں کے اللہ تعالیٰ آباد اور شاد رکھیں حضرت انشاءاللہ دعا فرمائے حضرت والا دامن برکاتہم نے تو ہمارے سب کا شکریہ ادا کیا لیکن ہمیں بھی حضرت والا کا شکر ادا کرنا چاہیے روزے کی حالت میں اتنی لمبی بات کرنا اور دین کی بات کو پہنچانا کوئی آسان نہیں ہے جو بیٹھتے ہیں ان کو بھی روزہ لگتا ہے جو
بات سنانے والے ہیں اور جبکہ ظاہر ہے کتنی مشغولی ہے پورے سال بخاری شریف جیسی اہم کتاب پڑھانے آسان کام نہیں بہت مشکل کام ہے اور اتنی محنت کا کام ہے آپ حضرت جو جاتے رہتے ہیں دار العلوم میں ان کو معلوم ہے کہ یہ آخری کتاب ہوتی ہے جس کے بعد سند دی جاتی ہے بخاری اس سال کو بخاری شریف ہی کہتے ہیں حالانکہ دور حدیث شریف میں اور کتابیں بھی پڑھائی جاتی ہیں کئی مسلسل لمبے عرصے سے حضرت حدیث شریف کا درس دے رہے ہیں الحمدللہ اور اللہ تعالیٰ شانہ نے جو کام لیا ہے اس وقت ہمارے یہاں پورے ہندوستان میں ان ملکوں میں جہاں یہ انگلینڈ ہے کینیڈا ہے پتہ نہیں کتنے ملکوں میں حضرت والا کو دعوت دی جاتی ہے ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ الحمدللہ ہمیں یہ چوتھا بیان آج ملا الحمدللہ علی احسانی اللہ تعالیٰ حضرت والا کو ہماری طرف سے بہترین بدلا عطا فرمائے حضرت کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور جیسے رمضان مبارک میں حضرت نے یہ وقت ہمیں دیا ہے بڑا قیمتی وقت دیا ہے اور اس وقت دینے میں جو حضرت والا نے دین کی قیمتی بات ہمارے سامنے پیش فرمائی ہے اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اصل تو عمل ہی ہے جیسے حضرت والا دامت برکاتہم نے فرمایا اور آخر میں حضرت والا سے ہم سب ذمہ دار بھی اور علماء کرام بھی سب مصلی حضرات بھی گھروں میں ماں بہنیں ہیں وہ جو سن رہی ہیں ان سب کی طرف سے شکریہ اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بار بار حضرت والا کی تشریف آوری سے ہمیں مستفید فرمائے اس مرتبہ ہمیں تین ہی دن ملے ہیں امید تو کی جاتی ہے کہ اضافہ کی درخواست ہے ابھی سے آئندہ سال انشاءاللہ تعالی کچھ اور دن بڑھ جائے حضرت کو اور شہر والے بھی چاہتے ہیں ابھی سیدھے بلیک بن کل ظہر پڑھ کر تشریف لے جائیں گے پھر اور شہروں میں ہے پھر اور ملک میں بھی جانا ہے بہت مشغولی ہوتی ہے شاید ہی ہندوستان میں کوئی جمعہ خالی ہو میں نے حضرت والوں کو پوچھا حضرت جمعہ تو کہ اس صورت میں صورت کی اس مسجد میں جمعہ ہے دوسری مسجد میں جمعہ ہے راندیر میں جمعہ کی نماز ہے پھر بیان ہے کوئی آسان کام نہیں ہے جنہوں نے حضرت والا کے والد محترم رحمۃ اللہ علیہ جو شیخ الحدیث مولانا اجمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نامے نامی سے مشہور تھے ان کو آپ نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے جنہوں نے نہیں دیکھا ہے تو حضرت والا کو دیکھ لیجیے اس قدر امت پر شفقت اور امت پر اس طرح اپنی قیمتی وقت کو دے کر دین کی بات کرنا بہت مشکل کام ہے حضرت والا کے والد محترم کی بھی اللہ مغفرت فرمائے ان کے درجات کو بلند فرمائے اور اللہ تعالیٰ شانو ہمارے حضرت مولانا قاری رشید صاحب دامت برکاتہم جس محنت کو لے کر پوری دنیا میں ملکوں میں تشریف لے جاتے ہیں اللہ قبول فرمائے بار بار حضرت والا کی زیارت بار بار حضرت والا کی تشریف آوری سے ہمیں مستفید فرمائے ہمارے کتنے ساتھی تھے اس مسجد میں بار بار آپ حضرت کو یاد دلایا گیا جو ہمارے ساتھ نمازی تھے حضرت والا کے بیان میں بیٹھتے تھے آج وہ قبرستان میں ہیں ان کو بھی یاد کرے ان کی مغفرت کی دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے ابھی ابھی چند ہفتوں کے اندر کتنے لوگ ہیں جو ہمیں چھوڑ کر آخرت میں گئے ہیں ان کو بھولنا نہیں ہے ان کے ایصال ثواب کے لیے جیسے حضرت والا نے فرمایا مسجد کا کام چالو ہے اس کے لیے رقم کی بھی ضرورت پڑے گی تو اس کے لیے للہ رقم ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ ابھی بہت جلدی ریسیور میں اپیل شروع ہو جائے گی تو اس کے لیے خوب کرے ابھی ایک قریب کی ایک مسجد ہے ڈیوزبری میں وہاں کام چل رہا ہے جو دینے والے کیسے ہوتے ہیں کہ ان کے یہاں بھی اوپر کا فلور کا کام چل رہا ہے ہمارے یہاں بھی یہی کام چل رہا ہے تقریباً تو ایک بیچارے مسلمان بہن نے اس مسجد کے لیے کہا کہ یہ پوری مسجد کا وضو خانہ میری طرف سے ابھی میں 5,000 pounds کیش دے رہی ہوں ہماری گجراتی بہن ہے 5,000 pounds کیش دے رہی ہوں لیکن اس سے اگر کام پورا نہ ہو تو اور کسی سے مت لینا پورا وضو خانہ میں بنا دوں گی تو ایسی الحمدللہ خیرات کرنے والی سخاوت کرنے والی بہنیں بھی ہیں تو ہماری ماں بہنیں بھی گھروں میں سن رہی ہیں یہاں بھی وضو خانہ بنے گا اوپر کے حصے میں اوپر کے فلور میں اور اسی طرح اور بھی ہے جیسے حضرت والا تشریف لاتے ہیں ہمارے پاس کوئی ایسا کمرہ نہیں ہے نہیں روم نہیں ہے کہ مہمان کو ٹھہرایا جائے ہمارے حاجی ابراہیم صاحب ان کے بیٹے افتخار بھائی زکریا بھائی اور اسی طرح الیاس بھائی بڑی خدمت کی ہے کوئی آسان کام نہیں ہے حضرت والا کو لے جانا لانا یہ بہت بڑی کام کی ہے ایسا سمجھو کہ یہ میزبان ہوئے اور بڑی سعادت انہوں نے حاصل کی حضرت والا کی دعائیں کتنی ملے گی تو آپ حضرت اس کی کوشش کریں کہ یہ مسجد کا کام حضرت والا کے آئندہ سال تشریف لانے سے پہلے مکمل ہو اور یہ جو مہمان خانہ بنے گا ہم حضرت والا کو یہی ٹھہرائیں گے اس لیے کہ یہاں آسانی ہو جائے گی اچھا بہترین مہمان خانہ ہوگا قریب میں وضو خانہ بھی رہے گا اللہ تعالیٰ شانہ حضرت والا جب تشریف لائے آئندہ سال تو حضرت والا ہمارے یہاں مسجد میں ٹھہرے اور ہو سکتا ہے حضرت والا ہمیں کچھ زیادہ دین دے دیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ
دس دن تو حضرت والا دے دیں گے اور حضرت کے اور شہر والوں کی درخواست بھی ہوگی لیکن ہم ایک سال پہلے درخواست دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ شان و حضرت والا کی عمر میں خوب برکت عطا فرمائے صحت اور عافیت کے ساتھ رکھے اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ ان کے سائے کو ہمارے پر خیر و برکت کے ساتھ قائم رکھے اور ہمیں بھی مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے آئندہ سال حضرت تشریف لائے تو ہم بھی موجود ہو کتنے لوگ تمنا کرتے ہیں لیکن وہ دیکھو اسماعیل چچا حاجی ابھی تھے حاجی یوسف چچا گورا تھے بڑے پکے نمازی تھے ہمارے حاجی یوسف چچا گورا عبد الحفیظ بھائی تھے ماشاء اللہ مسجد کی بڑی صفائی کا کام کیا جب بھی ہمارے امام صاحب یا مولانا وضو کرنے جاتے تھے تو ٹاول لے کر کھڑے ہو جاتے تھے کہ نہیں آپ کے لیے ٹاول اچھا ٹاول لے آتے تھے اللہ تعالیٰ عبد الحفیظ بھائی کی مغفرت فرمائے جو جو خدمتیں کی ہے اللہ تعالیٰ ان کی خدمت کو قبول فرما کر اعلی علیم میں جنت و فردوس میں اونچے سے اونچا مقام عطا فرمائے ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے حضرت والا دعا فرمائیں گے یا اول الاولین ویا آخر الآخرین ویا راحم المساکین ویا خیر المسئولین ويا اكرم الاكرمين ويا غياث المستغيثين ويا ارحم الراحمين ارحمنا واعف عنا فانك مجيب الداعين اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا اله الا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کوتاہیوں سے درگزر فرما اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما اے الہ العالمین مہینے کی قدردانی نصیب فرما تلاوت نصیب فرما عبادت نصیب فرما روزے قبول فرما تراویح قبول فرما حفاظ کا قرآن کریم سنانا منظور و قبول فرما اور اے الہ العالمین جو ٹوٹا پھوٹا کر رہے ہیں اسے منظور فرما جو داد و دہیش اور خیر کے کاموں میں رقمے لگا رہے ہیں اللہ ان کا لگانا قبول فرما اور اللہ ان کی جان مال عزت آبرو میں برکتیں عطا فرما ترقی عطا فرما عافیتیں مقدر فرما جن ماں بہنوں نے دیا ہے دے رہی ہیں نیکیوں کے کام کر رہی ہیں ان کو بھی جزائے خیر عطا فرما بہترین سے بہترین بدلے عطا فرما اے الہ العالمین جب تک زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ جب وقت آخر ہو اے اللہ دین کے ساتھ ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب فرما اے اللہ سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما اور حسن خاتمہ عطا فرما اے الہ العالمین جتنے مرحومین قریبی ماضی میں دنیا سے تشریف لے گئے اے اللہ ان تمام کی مغفرت فرما اور جنت الفردوس میں اعلی بالا مقامات عطا فرما تمام مرحومین مرحومات کے درجات کو بلند فرما اے الہ العالمین اس پورے مجمع کی مغفرت فرما امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما اور اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین